बर्दाश्त करते हो, आप मुझे बुलाते हो तो आपको सोच समझ के बुलाना चाहिए। नैब को क्याम हुए 20 साल हो चुके हैं। पहली दफा किसी ने नैब के दफ्तर पे, अदारे पे हमला किया। ये नैब ये इंतकाम के लिए बनाया गया इदारा है, ये एहतसाब के लिए बनाया गया इदारा नहीं है। अगर वो गाड़ी बुलेट प्रूफ ना होती, उस गाड़ी की विंड स्क्रीन टूट जाती, उसके बाद जो पत्थर आ रहे थे वो मेरे सर पे लगते और शायद वो क्लियरली मुझे जानी नुकसान पहुंचाने की एक कोशिश थी। मैं तो गाड़ी में थी, मुझे पता नहीं, आगे से पत्थर आने शुरू हुए। बीबी आगे से पत्थर नहीं आए, पत्थर आप घर से ले के गए। पुलिस की यूनिफॉर्म में लोग, मुझे नहीं पता वो पुलिस के थे या नहीं, लेकिन वो पुलिस की यूनिफॉर्म में थे। कल रात को 10 लाख रुपया जाती उमरा रायगढ़ में तकसीम किया गया। पत्थर मारने वाले फी कारकुन को 25,000 रुपया दिया गया। जिस तरह शेलिंग करके कारकुनान में इश्तियाल अंगेज़ी फैलाई गई और उसके बाद मरीम नवाज़ की गाड़ी को तनहा करके उनकी गाड़ी पर पथराव हुआ, ये तमाम सोची समझी स्ट्रैटेजी थी और इमरान साहब के हुक्म के ऊपर हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूँ तारिक महमूद। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा बड़े दिनों की खामोशी के बाद आज नज़र आईं और बड़ी धुआंधार सियासी सरगर्मी हुई। नैब की पेशी के मौके पर दिन भर आपने मनाजिर देखे, पथराव से लेके गिरफ्तारियों तक और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की भरमार तक। क्या हुआ ये मामला? नैब का कहना यह है कि उन्हें ज़ाती हैसियत में बुलाया गया था, वो अपने साथ लोगों को लेके आई जिन्होंने हंगामा आराई की। कहीं मुस्लिम लीग नून के कारकुनों को गुंडा अनासिर कहा गया। फयाजुल हसन चौहान साहब ने कहा कि जी पैसे दे के लाया गया था। एक MPA साहब के ऊपर इल्ज़ाम यह है कि वो अपनी गाड़ियों में पत्थर भर कर लेके आए थे। मामला है क्या? उसके बाद जो एक सियासी पारा है वो एक मरतबा फिर अपनी इंतहा को छू रहा है। इल्ज़ाम ये है कि मुस्लिम लीग नून ने ये डेलिबरेटली ये सारा मामला किया और जो हंगामा आ रही थी उसकी मनसूबाबंदी की, जबकि दूसरी जानिब ये कहते हैं कि हमारे कारकुन पुरअमन थे, वो अपनी लीडर के साथ आ रहे थे लेकिन उन्हें रोका गया और ये जो पूरा एक कॉस की सिचुएशन थी वो पैदा की गई। उसके बाद से सियासी जो बयानात हैं वो सिलसिला आपके सामने है। गिरफ्तारियाँ भी हुई, दर्जनों मुस्लिम लीग नून के कारकुनों को गिरफ्तार किया गया और अब इत्तलात के मुताबिक मुकदमात भी दर्ज किए जा रहे हैं और उन मुकदमात के अंदर ये भी सोच विचार की जा रही है कि मुस्लिम लीग नून की जो लीडरशिप है, यानी जो अरकान कौमी असम्बली, जो सूबाई असम्बली जो वहाँ गए थे, उनके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किए जाए। तमाम सूरत हाल के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा मोहतरम जनाब सेनेटर जावेद अब्बासी साहब। मुझे कराची से ज्वाइन कर रही हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा सूबाई वज़ीर मोहतरमा शैला रज़ा साहिबा, और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली मोहतरम जनाब इब्राहिम खान साहब। जावेद अब्बासी साहब, ये जो सारा मामला है और ये जो इल्ज़ाम के जी पत्थर गाड़ियों में भर के लेके आए थे, एक सोचा समझा मंसूबा था, पैसे तकसीम किए गए, 10 लाख रुपए बांटे गए, फला चीज़ें, किस तरह से देखते हैं हुकूमत के सारे एलिगेशंस को? बहुत शुक्रिया तारिक महमूद साहब। देखे, एक तो मैंने कभी अपना ना ये लेवल है कि मैं फयाज चौहान की किसी बात का जवाब दूं, ये बड़ी बदकिस्मती है। पीटीआई में बड़े अच्छे लोग भी मौजूद हैं लेकिन ऐसे लोगों को इन्होंने बैठाया हुआ है जिनका मैं इसके बारे में और कोई बात कर नहीं सकता कि इन्होंने एक दफा नहीं, इन्होंने काफी दफा ऐसी बातें की हैं, बाद में माफी मांगी है, ये निकाले गए हैं। ये वो आदमी है जो इल्जाम देने में उस, यानी आप इनका बस लेवल में कुछ कह नहीं सकता। इब्राहिम खान साहब जैसे लोग और सीनियर लोग बैठे हुए इनकी पार्टी में, काश अगर उनमें से कोई बात करता तो उसकी तो बात का जवाब दिया जा सकता था। हम क्यों लड़ाई करेंगे? नैब का पहली दफा पेशी नहीं हुई है, हमारी सारी लीडरशिप के ऊपर नैब के केसेस बनाए गए हैं, वो सारे जाली केसेस थे, सारे गलत केसेस थे, वो दोनों अपोजिशन की बड़ी जमातों पर। मियाँ नवाज शरीफ साहब जाते रहे, मियाँ शहबाज शरीफ साहब पेश होते रहे, बाकी सारी लीडरशिप पेश होती रही, कभी एक गमला भी किसी ने नहीं तोड़ा और आज भी हमारा कोई प्रोग्राम तोड़ने का बिल्कुल नहीं था। जब आप किसी लीडर को किसी जाली केस में बुलाएंगे जो कंकॉक्टेड केस होगा, जिसमें कोई एविडेंस नहीं होगी, जो सिर्फ आप अगर कोई बात करे तो नैब उसको बुला लेती है, तो कारकुनों को ये राइट है कि वो अपने लीडर के साथ जाएं, वो अपने लीडर की यकजहती करने के लिए आते हैं, वो अपने लीडर के साथ खड़े रहते हैं। ये सारी दुनिया में होता है और हमारे मुल्क में हमेशा कारकुन अपने लीडर के साथ खड़े होते हैं। आज
अगर हमारे कारकुन गए हैं तो पुलिस ने जिस तरह दहशतगर्दी की है वहाँ पंजाब के अंदर, जिस तरह उनको मारा गया है, वो तो नेते लोग थे, सियासी लोग होते हैं, सियासी लोग तो बंदूक उठाते हैं। क्योंकि हमने ये काम सियासत करना है, हम कल भी सियासत हमने की है, आज भी हमने ये काम करना है। ना हम कोई पार्टी ये अफोर्ड कर सकती है, ना कोई सियासी जमात कि ये अफोर्ड कर सकती है कि वो अपने कारकुनों को कहे कि जनाब आप पत्थर या ईंटें या कोई चीज हाथ लेके रखे और ये काम करे। ये वो आदमी काम कर सकता है जो वन टाइम कर रहा हो। सियासी जमात ने कभी ना ऐसा काम किया है। हम मजम्मत हमेशा से सियासी जमातें ये करती रही हैं, ना वो अपने कारकुनों को कभी ऐसा किसी काम पर माइल करती है, ना वो ये अफोर्ड करती है। आज बड़ी शर्मनाक कर कत्ल किया है। पंजाब हुकूमत को इतनी क्यों डर था? वो किस चीज से डर रहे हैं? पहले वो जब जलसे होते थे तो जलसे बंद करते थे, चाहे वो रोड बंद करते थे। आज वो कहते कि ठीक है अदालत के अंदर वर्कर न जाए, वो हम सारे नहीं जाते रहे, यहाँ मियाँ साहब पेश होते रहे, शहबाज शरीफ साहब पैसे होते रहे। आप उनको जरूर कार्डन करें, रोकें, लेकिन अगर कोई साथ जा रहा हो और अभी वो पहुंचे भी ना हो और आप उन्हें मारना शुरू कर दें, उन्हें रोकना शुरू कर दें, फिर वर्कर आपको पता है कि कंट्रोल नहीं रहता, इस हाल में वो भी आते हैं। आप जब किसी को मारेंगे तो जाहिर है उनका भी कोई रिएक्शन हो सकता है। लेकिन ये जो काम हुआ है, काश ये सियासी काम नहीं होने, इसका सियासी काम में दुश्मनी नहीं होनी चाहिए। इनमें आप अपने अपोनेंट को अपना दुश्मन समझते हैं। आज हुकूमत इस तरह इल्जाम लगा रही है उनके वजीर, मैं कहता हूँ कि कितनी शर्मनाक है आज पाकिस्तान की सियासत में कि अगर कोई सियासी वर्कर आकर इस तरह के घटिया इल्जाम लगाए। बाकी लोगों का सियासत है, आप अपनी सियासत जरूर करें, आप नैब को आजमा लें, नैब के केसेस बनवाएं, रेफरेंस बनाने बगैर अरेस्ट करें, जो भी करें, लेकिन इस सियासत को उस स्टेज पे, उस दुश्मनी पे ना ले जाएं जो किसी के लिए भी अच्छी नहीं होती है, ना इमरान खान साहब के लिए, ना पीपल्स पार्टी के लिए, ना हमारे। हम सारे सियासी लोग हैं, ठीक, हमारे सबके वर्कर जो हैं उन्हें हमें अपने वर्करों का एहतराम करना चाहिए। हमारी तारीख रही है कि पिछले 3-4 सालों में सुप्रीम कोर्ट में देख लें, हाई कोर्ट में देख लें, अकाउंटेबिलिटीज में देख लें, काउंटलेस टाइम हम पेश हुए हैं, जाते हैं, सारी लीडरशिप जाती है, कभी ना हमने ऐसा मामला सोचा है मंसूबाबंदी ना हम करेंगे। हमें अदालतों का एहतराम है, हमें अदारों का एहतराम है, हमें अदारों के ऊपर ऑब्जेक्शन हो सकता है, लेकिन किसी अदारे के खिलाफ हम वो काम नहीं करेंगे जिस तरह पीटीआई वालों ने पीटीवी पे हमला किया था, ये इनकी हिस्ट्री है, जिस तरह धरना दिया था, जिस तरह वज़ीर आज़म हाउस को निकालने के लिए इन्होंने कहा था, जिस तरह इन्होंने कहा था कि हम सिविल नाफरमानी की तारीख चलाएंगे। हम सियासी लोग हैं, हमने पहले भी ऐसा काम नहीं किया और आइंदा भी ऐसा काम नहीं करेंगे। सियासी जदोजहद अपनी जरूर जारी रखें। जी शैला रज़ा साहब, जो जावेद अब्बासी साहब का पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि जी पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ तो लोग जाते हैं, खुद पीपल्स पार्टी में भी जब बिलावल साहब को बुलाया गया और जरदारी साहब के लिए भी तो लोग साथ में गए हैं, तो आज हुआ क्या, ऐसी क्या नई बात हो गई थी कारकुनों के जाने के दौरान कि जिसके दौरान ये सब कुछ हुआ? ये मिस हैंडलिंग है, कोई पैनिक के अंदर सिचुएशन क्रिएट हुई है, बाय डिज़ाइन था इधर वन साइड और दी अनदर साइड? अच्छा देखिए, अगर आप सिर्फ पाकिस्तान ही की पॉलिटिकल हिस्ट्री देख लें तो कारकुन जो हैं उनकी एक बहुत ज़्यादा अपने लीडरशिप से मोहब्बत होती है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ 17 लोगों को ने और अपनी फांसियाँ कबूल की, 84,480 कोड़े खाए, कैद बंद रहे। मतलब मैं स्टूडेंट थी लेकिन मैंने जेल खाई। तो ये एक अटैचमेंट होती है जब आप किसी नज़रिए के साथ अपने लीडर को फॉलो करते हैं। तो फिर हमने देखा कि बीबी साहिबा के साथ इतने सारे लोग शहीद हो गए, और कराची में जब बीबी जलावतनी से वापस आई तो बॉम्ब ब्लास्ट हुए और दुनिया की तारीख में सबसे ज़्यादा लोग शहीद हुए। आसिफ अली जरदारी साहब ने 11.5 साल जेल काट ली। तो आप अगर सियासी लीडर है तो कारकुन आपसे अलग नहीं हो सकते। ठीक। तो ये पहले भी हमने देखा था कि अजीब इनसिक्योरिटी का शिकार है हुकूमत। जब बिलावल साहब गए थे तो लोगों को काफ़ी मारा गया था, और हमारी एक बुजुर्ग वहाँ की ओहदेदार हैं, उनका सर फटा था। आई थिंक हुमैरा नाम है, मेरे याद नहीं आ रहा, मेरी गलत बात है कि मुझे अपने पिंडी की साथी का नाम याद नहीं है बुजुर्ग का। तो हमने तो पहले ही खबरें पढ़ ली थी कि स्पेशल ब्रांच के लोगों को तैयार किया गया है कि वो इनका रास्ता रोके। भाई क्यों रोके? आएंगे, जितने आपने अंदर जाने देने, जैसे हम लोग जाते हैं अंदर चले गए। ठीक है, लिस्ट बनी हुई है जिसका जाना है, जो अदालत में जैसे भाई साहब कह रहे हैं जिसने अंदर जाना है, जिसकी परमिशन है वो चले जाए, बाकी बात भाई
جی آپ کیوں روک رہے ہیں؟ ہم نے تو یہ دیکھا کہ دھرنے کو پورا موقع دیا گیا تھا، لیکن انہوں نے جب دل چاہا جو چاہا پورس کے ہاتھی کی طرح برباد کیا، چاہے پی ٹی وی پہ حملہ کیا ہو، پولیس آفیسر پہ کیا ہو اٹیک. آپ کے لوگ تو آپ کے لوگ تو اس دوران لگ رہا تھا جیسے وہ ہو کچھ ہونے والا ہے، بھائی کوئی بغاوت ہو گئی ملک میں، کوئی انقلاب آ گیا، اس طرح سے بیہیو کر رہے تھے. اب یہ پی ٹی وی میں جائیں گے یہ وہ، اس طرح تو کوئی بات نہیں تھی. ہاں اگر کارکن اپنے ساتھ پتھر لائے، وہ دیکھ چکے تھے پہلے کہ چیئرمین بلاول کے وقت کیا ہوا تھا، کس طرح سے ان کو کارکنوں کو مارا گیا تھا، تو وہ جیسے کو تیسا کرنے آ گئے. یہ تو ہوتا ہے. اگر آپ کارکنوں کو روکیں گے تو کارکن تو جان کی بازی لگانے والے لوگ ہوتے ہیں. جسٹیفیکیشن شیلا صاحبہ دے اور سکتے بعد ہیں میں کہ آپ نے گرفتاریاں کی. وہ پتھر لانے کی کوئی جسٹیفیکیشن ہو سکتی ہے؟ اگر کارکن اپنے ساتھ پتھر لائیں تو اس کی کوئی جسٹیفیکیشن؟ بھائی میں آپ کو بتا رہی ہوں، اگر ایسکیویٹر لا کر اور بڑی بڑی چیزیں ہٹا کر دھرنا اپنے راستے کی رکاوٹیں ہٹا رہا تھا تو یہ تو پتھر تھے. معصوم کارکنوں نے سمجھا تھا کہ ہم پہ مارا جائے گا تو وہ لے آئے. عمران صاحب کیا کیا چیزیں لے کر آ رہے تھے راستے کی رکاوٹیں ہٹانے کے لیے. ان کے وزیر اعلیٰ وہاں سے کیا لے کے چلے تھے؟ راستے میں کس کے گھر جلائے تھے؟ کس کے گھروں پہ اٹیک ہوا تھا؟ ایسی کیا بات ہو گئی کہ مریم صاحبہ کو، بلکہ میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ مریم صاحبہ کو اتنا عرصہ خاموش نہیں رہنا چاہیے تھا، انہیں نکلنا چاہیے تھا. اور وہ دیکھ چکی تھی کہ ان سے یہ ڈرتے ہیں، انہیں گھر نہیں بیٹھنا چاہیے تھا اور انہیں نکلنا چاہیے. ٹھیک. ابراہیم خان صاحب دونوں موقف آپ نے سنے، کیا حرج ہو جاتا؟ کارکن آئے تھے، لیڈرشپ کے ساتھ آتے ہیں مختلف پیشیوں پہ، باہر کھڑے ہوتے، مریم صاحبہ اندر چلی جاتی ہیں، جو باقی لوگ ہیں وہ اندر چلے جاتے، تو کیا اس میں حرج تھا کہ پولیس کو یہ کیوں ضرورت پڑی؟ اور پھر دوسری بات جو جاوید عباسی صاحب نے کہی وہ یہ تھی کہ جو زبان ہے، زبان کا استعمال جو ہے نا وہ بہت میٹر کرتا ہے. آگ بھی لگا دیتا ہے اور جلتی ہوئی آگ پہ پانی بھی ڈل جاتا ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. یہ جو زبان استعمال کی جاتی ہے اور بلو دی بیلٹ چلے جاتے ہیں، چاہے وہ کسی طرف سے بھی جائے، تو وہ پھر دیکھیں بلو دی بیلٹ کوئی بھی ہٹ کرے اس کو آپ ڈسکریج کرنا چاہیے، کنڈیم کرنا چاہیے، کسی بھی پارٹی کا ہو، کوئی بھی ہو، ٹھیک ہے نا جی. تو دیٹ از دا باٹم لائن. اب آ جائیں ذرا کہ وہ پہلے سے ہی پتھر، اور وہ انہوں نے باقاعدہ، یہ جاوید عباسی صاحب نے شاید وہ ویڈیوز نہیں دیکھیں جس میں وہ ڈالوں میں وہ پتھر بوریوں میں بند کر کے اور پھر وہ نکال کے جس طرح انہوں نے اٹیک کیا ہے. یہ میری طرف سے جو ایک میں سمجھتا ہوں دس از این ایکٹ آف ڈیسپریشن کہ سجاد علی شاہ صاحب اپنے وقت میں ان کی بات نہیں مان رہے تھے تو یہ سپریم کورٹ پہ چڑھ دوڑے تھے. انہوں نے زندگی میں ایک ہی طریقہ سیکھا ہے. میں نون لیگ کی سینئر لیڈرشپ کی بات کر رہا ہوں، ٹاپ لیڈرشپ کی بات کر رہا ہوں. مائنڈ سیٹ کہ اسی ویکھ لواں گے. مقصد ہے کہ بات کو ایمیکیبلی قانون کے مطابق چلنے سے یہ بندے، مقصد ہے کہ ان کا ایک مائنڈ سیٹ ہے نا جی. جس طرح آپ کے سامنے ہیں جو دوسری بلاک میں جو ہے ماڈل ٹاؤن میں جو واقعہ ہوا، جس طرح بندوں کو 16 بے گناہ لوگوں کو مار دیا گیا، تو یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے جو اور یہ ان کے پاس اپنا ریشنل ہے کہ ان کو بس دبا کے رکھو، انج کر دیو تو اونج کر دیو. وہ تو اس وقت تو پاسبل ہے جب آپ گورنمنٹ میں ہو. اب آپ گورنمنٹ میں نہیں رہے، یو نیڈ ٹو چینج یور بیہیویئرس، ٹھیک ہے نا جی. اب یہ جان بوجھ کے پیچھے سے کر کے آئے ہیں کہ جو ثبوت آتے جا رہے ہیں انڈینائبل فیکٹس ہیں. اب اس کا مقصد ہے کہ ایک طریقہ انہوں نے نکالنے کی کوشش کی ہے کہ اس کو جو ہے ایک قیاس بناؤ کہ جی دیکھو یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. اب آپ جب پولیس پہ پتھراؤ شروع کر دیں گے، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا ہوگی تو اس میں لامحالہ پولیس کو ریئیکٹ کرنا ہے. لیکن اس کے باوجود پولیس نے کوئی گولیاں نہیں ماری کسی کو، 16 بندے نہیں مار دیے، ٹھیک ہے نا جی. ایمیکیبلی منت کیا کہ یار دیکھو ایسے نہیں کرتے، انہوں نے جانا ہے اندر چلے جائیں گے. پتھر مارے جو ان کی گاڑی کی ونڈو اسکرین پہ آ کے لگے، پولیس نے بھی جوابی پتھر. میں سر عرض کرتا ہوں نا، یہ وہی والے ہیں کہ پتھر، مقصد بوریاں ان کے ڈالوں میں بھری ہوئی تھی اور پتھر اسپیشل برانچ والوں نے مار دیے. فار گاڈ سیکس، یہ ایک سمپتھی گین کرنے کے لیے ایک ڈرامہ رچایا گیا ہے وچ از ویری انفارچونیٹ. اگر یہ جینوئنلی ایسا ہوتا تو میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں کہ میں اس کو کنڈیم کرتا.
لیکن یہ ایسا نہیں ہوا, یہ سیلف کریٹڈ ڈرامہ تھا, بائی ڈیزائن تھا, بائی ڈیزائن تھا, وچ از ویری انفارچونیٹ. اب بھائی صاحب یہ پتھر لانے کی جسٹیفیکیشن, وہ کہتے ہیں جی یہ تو ڈیزائن تھا, سمپتھی گین کرنے کے لیے پتھر لائے, باقاعدہ ایک منصوبہ بندی کے تحت یہ کام ہوا ہے جو آج ہوا ہے. دیکھیں میں پھر رحیم خان صاحب کی توجہ یہ دلاؤں گا کہ یہ ہم ایسا پہلی دفعہ پیش ہوئے, یا تو یہ پہلا کیس ہوتا, یا پہلی دفعہ ہم آئے ہوتے, یا پہلی دفعہ ہم نے نیب کا سامنا کر رہے ہوتے. پچھلے 2-2.5 سالوں میں, بلکہ اس سے بھی زیادہ دیکھیں, پناما سے ہمارے کیسز دیکھیں, سپریم کورٹ کو دیکھ لے, اکاؤنٹبلٹی کورٹ دیکھ لے, ہماری ساری لیڈرشپ کو دیکھ لے, نہ ہم نے کبھی پتھر لائے ہیں. یہ جو گاڑی کی ایک فوٹیج دکھا رہے ہیں, ان کے پاس اختیارات ہیں, وہاں یہ کہتے ہیں کہ کیمرے ہم نے لگائے ہوئے ہیں, یہ ثابت کریں گے یہ گاڑی کس کی تھی. اگر کسی ایسی کوئی گاڑی تھی, یہ دیکھیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سیاسی ورکر, سیاسی پارٹیاں, آج آپ ہمیشہ سے طارق محمود صاحب سینئر رہے ہیں, آپ جنرل سے آپ دیکھتے رہے کہ سیاسی جماعتوں نے کبھی ایسا کام نہیں کیا, نہ وہ کرتی ہیں, نہ وہ کرنا چاہتی ہیں, نہ وہ لڑائی چاہتی ہیں. ہمیں کیا فائدہ ہو سکتا ہے کہ ان کے ساتھ ہم پولیس کے ساتھ یا اسٹیٹ کے ساتھ آ کے کوئی لڑائی کرے. ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ پینک کریٹ کر کے آج جب انہوں نے دیکھا ہے کہ ایک لیڈر کے ساتھ ورکر نکل آئے اور لاہور نکل آئے, یہ افورڈ نہیں کر سکے, کیونکہ ان کا یہ تو لوگوں کو یہ بتا رہے تھے کہ مسلم لیگ کے ساتھ تو لوگ ہی نہیں ہے, مسلم لیگ کے ساتھ تو کوئی دکھتا ہی نہیں ہے, مسلم لیگ کی لیڈرشپ کو تو عدالت میں پیش ہوئی ہے تو پتہ ہی نہیں. جب بندے آج نکلے, انہوں نے ان کے اوپر سے پولیس کی, تو یہ پولیٹیکل پریشر کو ڈیفیوز کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا گیا بھائی صاحب. دیکھیں جی, یہ دیکھیں ان کے کئی اس کا ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں کو امپریشن دینے کا رہے ہیں. ابھی ابراہیم صاحب نے کریٹ کیا ہے کہ ہم نیب اپنے آپ کو پیش ہونے سے, ہم نیب لا رہی ہے تو غصہ, بھائی نیب تو ہم خود گئے, ہم کہتے تھے کہ ہم سے باتیں پوچھیں, ہم سوال دینے کے تیار ہیں, جو ادارہ پوچھے گا اس کو جواب دینے کے لیے تیار ہیں, ہم اس بات تیز میں کہ کیسز غلط ہے پھر بھی دینے کے لیے تیار ہے. حکومت کیونکہ اتنی کمزور ہے اس وقت صوبے میں, اور آپ چیف منسٹر صاحب کا حالت آپ کو پتا ہے کس طرح آج ان کی جو اپنی اتحادی جماعتیں ان کو چھوڑ رہی ہیں. تو یہ ان کو یہ پہلی دفعہ ان کو ہوا ہے, انہوں نے تو ابھی ورزی نے تو کبھی کوئی تحریک دیکھی ہی نہیں ہے نا اس حکومتوں نے. یہ بخلاٹ کا شکار ہو گئے, فوراً انہوں نے برکت دیکھے, ورنہ یہاں اتنی بڑی بڑی ریلی عمران خان صاحب نکالتے رہے. اسی شہر میں عمران خان صاحب 4-3 لاکھ کا جتھا کرتے رہے ہماری حکومت کے وقت میں. کبھی پولیس کی ایسی لاٹھی چارج کسی سیاسی جماعت پر نہ کی ہے, نہ کریں گے. لیکن چونکہ یہ برداشت نہیں کر سکتے, یہ اپوننٹ کو دیکھ نہیں سکتے, یہ مخالفوں کو ذاتی دشمنی سمجھتے ہیں. عمران خان صاحب نے کرنے جب کہا کہ میرا دل کرتا ہے کہ ان سب مخالفوں کو میں پکڑ کر جیل میں ڈالوں, اپنے ہاتھ سے ڈالوں, اپنے ہاتھ سے ان کو لٹکاؤں. اگر یہ سوچ آپ رکھیں گے تو ظاہر ہے کہ چیف منسٹر صاحب کی بھی یہی سوچ ہوگی, نیچے بھی یہی سوچ ہوگی. کہ دشمنی سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہم ایک دوسرے کے سیاسی جماعتیں آپس میں مقابلہ کریں. مہربانی کر کے ریاستی اداروں کو آپ رہتے شہریوں کا استعمال نہ کریں. ٹھیک, یہ میں ایک وقفہ لے لوں. جو بھائی صاحب کا پوائنٹ ہے کہ جی پولیٹیکل انٹالرنس ہے, پینک ہے, اور وہ چونکہ آپ کے برداشت نہیں ہے, کبھی اس طرح کی موومنٹ دیکھی نہیں ہے, پہلی مرتبہ حکومت میں ہے, تو اس وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے. وقفہ لے لیتے ہیں, وقفے کے بعد آتے ہیں تو اسی موضوع کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. سینیٹر جاوید عباسی صاحب, شیلا رضا صاحبہ, ابراہیم خان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. شیلا صاحبہ, اگر پولیٹیکل انٹالرنس ہو, اگر جو ہے وہ پینک ہو, تو اس کے نتیجے میں تو پھر ڈیموکریٹک اگر موومنٹ اپوزیشن کوئی بھی شروع کرتی ہے تو بہت پھر تو خطرناک ہوگا معاملہ. اگر یہی صورتحال رہی کہ چند 100 لوگ, پہلے دن سے ایک بات سب کو سمجھ لینی چاہیے کہ اگر وزیر اعظم صاحب کے زبان پر ایک ہی بات ہو جب وہ اپوزیشن میں ہو کہ جب ہماری حکومت ہوگی تو یہ لوگ جیل میں ہوں گے, پھر وہ حکومت میں آ جائیں تو کہ میں ان سب کو جیل میں ڈالوں گا. میں نے کہا تھا میں نے ان سب کو جیل میں ڈالنا ہے اور میں نے ڈال دیا, اب میں ان کے پنکھے اور اے سی نکالوں گا, ہیٹر نکالوں گا, جو بھی کر دیں. اور اس کے بعد ہم یہ بھی دیکھیں کہ اپنی باری آئی کہ عثمان بزدار صاحب پہ جو ہے اب نیب کی تحقیقات ہے, تو عمران صاحب جو ہیں وہ یہ نہیں کہتے نظر آ رہے کہ پہلے اپنا دامن صاف کرو,
اور پھر ہو، کیونکہ اگر آپ وزیر ہو تو آپ کے انڈر جو انکوائری ہوگی وہ صحیح نہیں ہوگی. یہی ہم نے ان کا رویہ شیخ رشید میں دیکھا، یہی ہم نے ان کی حالت اس وقت دیکھی جب دواؤں کی قیمت بڑھی تو انہوں نے عامر کیانی کو پارٹی میں بڑی اچھی جگہ دے دی. پھر ہم نے دیکھا کہ ملک غلام سرور نام ہے، انہوں نے گیس کے بہت زیادہ بھیجے، کہا گیا نہیں ہم واپس کر دیں گے صارفین کو. اس کے بعد ان کو ہوا بازی دے دی انہوں نے، پی آئی اے کی ہوا نکال دی، اس کے بعد جہازوں کی ہوا نکال دی. اس کے بعد جو ہے ہم نے دیکھا کہ خسرو بختیار کو دوسری جگہ پہ بھیج دیا گیا، اور سبسڈی جن کو دی گئی تھی ان کے پیچھے پڑ گئے، کیوں دی تھی اس کی بات نہیں کی. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم مختلف دیکھ چکے ہیں، معلم جبہ ہو، بی آر ٹی ہو، پارٹی فنڈنگ کیس ہو، عمران خان صاحب کی ریاست مدینہ کی کہاوتیں جو ہیں وہاں نظر نہیں آتی. ہاں بزدار صاحب کے لیے کہا گیا ریفرنس تھوڑی فائل ہوا ہے، ابھی کچھ ہوا تھوڑی ہے، تو پھر دوسروں کے 6-8 مہینے آپ نے کیسے جیل میں کروا دیے. میرے اسپیکر صاحب کو کیسے پکڑا، میرے کو چیئرمین صاحب کو اتنے جیل میں رہے، خورشید شاہ کو اتنی جیل میں، کیا ان پہ ثابت ہو گیا. تو یہ ساری باتیں کرائٹیریا مختلف ہے، بہت ہی عجیب قسم کی باتیں ہیں. اور حکومت جو ہے اس میں نہ تو ان کے پاس کوئی ملک چلانے کے لیے معاشی پالیسی ہے، نہ پاکستان کے ساتھ دوسرے ملکوں کی، پاکستان کی دوسرے ملکوں کے ساتھ کوئی خارجہ پالیسی ہے، اور نہ ہی کوئی ملک میں ورکنگ ریلیشن شپ ہے. ابراہیم صاحب نے کہا تھا آپ برداشت نہیں کر سکتے، چند سو لوگ نکلے ہیں یا چند ہزار لوگ نکلے ہیں، خوفزدہ ہو گئے، پینک کے اندر آ گئے، ریاستی اداروں کو استعمال کرنا شروع کر دیا. جواب دینا چاہتا تھا پہلے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ گاڑیوں میں، گاڑی تو ان کے وہ جو ایم پی اے تھے جاوید مرزا صاحب، ان کی گاڑی کا نمبر بھی نوٹ ہے، اور اس میں سارے وہ پتھر بوریوں والے بھی، انہوں نے پولیس کو کہا جی مجھے نہیں پتا کس نے رکھے ہیں. ہاں کس نے رکھے ہیں، ماشاءاللہ گاڑی لاک ہونے کے باوجود وہ فرشتے رکھ گئے تھے سر، فرشتے رکھ گئے. دوسرا یہ تھا کہ کارکنوں دے کر اٹیک کرنا. بھائی اگر ہم نے کارکنوں کو دے کر کرنا ہوتا تو ان سے تو کوئی 50 گنا بڑا ہو، جو اپنا فضل الرحمان صاحب اسلام آباد لے کے آئے، ہم ان پہ کیوں نہیں چڑھ دوڑے. اگر نہیں کر سکتے کم لوگ ہوں گے تو اٹیک کر دیا، وہاں پہ زیادہ لوگ تھے تو سر ہمارے پاس گورنمنٹ کے پاس ریٹ ہوتی ہے، گورنمنٹ جب چاہتی ہے معاملات کو درست طرح ہینڈل کرتی ہے. ہم نے ان کو یہاں پہ اسلام آباد میں جتنے دن انہوں نے موصوف نے چاہا ہم نے ان کو وہاں پہ موقع دیا. ان کے لیے بھی کوئی ایسا ایشو نہیں تھا. دس واز اگین ایز آئی ریپیٹ کہ مریم صاحب خوفزدہ ہے حکومت، یا پہلے بھی جب ان کی ایکٹیویٹی شروع ہوئی تو پھر سر یہ اب دیکھیں نا، وہ جو 17 ارب روپے والا ایشو آیا، وہ جو نوکروں کے نام پہ ٹرانزیکشنز ہوئیں، اب ایسے انڈینائبل فیکٹس سامنے آ رہے ہیں. یہ وہی بی بی ہیں، میری بہن ہیں مریم نواز، کہ جنہوں نے کہا تھا اگر میرے نام تو پتہ نہیں کیا، میں تو اپنے باپ کے گھر میں رہتی ہوں. اب جب ساری لسٹ آف وہ چیزیں آتی جا رہی ہیں تو بندہ پھر ڈیسپریشن میں ڈیسپریٹلی ایکٹ کرتا ہے. وہ تو کہتے ہیں آپ ڈیسپریشن کا شکار ہیں، آپ کہتے ہیں اپوزیشن ڈیسپریشن. میں نہیں، مجھے یہ بتائیں، میں نے اس ملک کو لوٹا ہوا ہے، میں نے اس ملک کا مال کھایا ہوا ہے، یہ سارے اکاؤنٹ سامنے آ رہے ہیں، سارے معاملات سامنے آ رہے ہیں. اگر میں نے کیا تو مجھے بھی جانا چاہیے. میں آپ کو آج ایک چھوٹی سی ویسے اس میں ایک مثال بتا رہا ہوں کہ دنیا وہ کون سا کریپنگ جانور ہے جو کہ نہ انڈے دیتا ہے نہ بچے دیتا ہے اور پھر بھی اس کی نسل چل رہی ہے. آپ کے علم میں ہے اسکارپیو. فیمیل اسکارپیو جب بچہ دیتی ہے پتہ نہیں اس کا کیا ہوتا ہے، اس کے پیٹ میں جو بچے ہوتے ہیں الٹیمیٹلی بڑے ہو کے وہ پھٹ جاتی ہے بیچاری. تو بچے پھر اسی کو خوراک لے کے اسی کو کھا کے اس کے بعد وہ بچے بڑے ہوتے ہیں اور پھر اپنے اپنے کام کو نکل جاتے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ ہماری بھی جو دھرتی ماں ہے، اس کو جتنے بچھو بھی کھائیں، انکلوڈنگ مائی سیلف، میں اپنے آپ کو پہلے پیش کرتا ہوں، جتنے بچھو بھی کھائیں ان بچھوؤں کو مارنا چاہیے. یہ دھرتی ماں ہے، یہ بچھو. مگر بھائی صاحب سے کہہ رہے ہیں دیکھیں ہم تو 2.5-3 سال سے فیس کر رہے ہیں، پناما سے فیس کر رہے ہیں، ہمیں کیا پرابلم ہے؟ آپ نے بند کر دیا، اندر ڈال دیے. حمزہ صاحب ابھی بھی اندر ہیں. میں عرض کرتا ہوں ہمارے بھی صوبائی وزیر اندر گئے ہیں، 3-3 4-4 ماہ اندر لگا کے آئے ہیں. علیم خان اندر گئے ہیں، وہ دوسرے اپنا ساتھ ان کے تھے، ان پہ 2002 کے مقدمے تھے. ٹھیک ہے نا، انویسٹیگیشن ہوئی. اچھا اب ایکولائزنگ پالیسی، ویری گڈ. اب مقصد ہے کہ ہمیں تو الزام پکڑ لیتے ہیں، آپ کے الزام بھی ہو اور باتیں کہیں بھی پہنچ جائیں. میں یہ سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی جو ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ وہ نظریاتی جماعت جس کے پیچھے قربانیاں بھی ہیں، جس کے پیچھے معاملات بھی ہیں، لیکن
ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اب یہ ہے کہ اس کی اس وقت نظریاتی وراثت جو ہے وہ کن کے ہاتھ میں، دیٹ از اے سیپریٹ ایشو. لیکن ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے میں صرف اتنا سا ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ معاملات کو حقائق کی طرف، میرٹ کی طرف جانے دیں. یہ معلوم جبا بھی کہیں نہیں جانے لگا، یہ آ جائے گا. اب جو کیسز 2002 سے جا رہے ہیں اور پہلے ان کو نپٹائیں. جو ایک چیز سیکوینس ہوتا ہے، سیکوینس آف ایونٹس ہیں جس میں لگاتے رہے لوگ. میری بہن نہیں، اور سنیں جہاں سے شروع ہوا وہ آپ لوگوں کے ابھی تو ہم ہی انہیں سے نہیں نکل پائے جو آپ کے ایک دوسرے کے خلاف کیس بنائے گئے تھے. بھائی صاحب دو باتوں کا مجھے جواب دے دیجیے گا. ایک تو یہ ہے کہ جو ابراہیم صاحب کہتے ہیں کہ ڈیسپریشن کا شکار ہم کیوں ہوں گے، ہم تو حکومت میں، ڈیسپریشن کا شکار آپ ہیں. اور دوسرا بڑا اہم نقطہ شیلا صاحبہ نے کہا تھا کہ مریم صاحبہ کو خاموش نہیں رہنا چاہیے تھا. تو یہ آج کی ایکٹیویٹیز نے ان کی خاموشی توڑ دی ہے یا پھر وہ دوبارہ آئسولیشن میں کہیں نہ چلی جائے؟ ابراہیم خان صاحب بات کر رہے ہیں، مجھے ان کا احترام ہے، چونکہ پی ٹی آئی ڈلیور کرنے میں پوری طرح ناکام ہو گئی ہے. ٹھیک، آپ مہنگائی کا طوفان دیکھ لیں، اس دور کے اندر جتنی بڑی بڑی کرپشن کے ہوئے ہیں، اگر کاش ابراہیم خان صاحب مشکلات ہے، سچ بات کر رہے ہیں، دیش سے تو ہماری بات مان رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے اس بات تک کہنے کے لیے مشکل ہے. یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسکرا رہا ہوں کہ میرے دل میں آپ کے لیے بہت ریسپیکٹ ہے. یو آر این آنریبل مین، اور میری آپ سے کیونکہ ذاتی انٹریکشن ہے تو اس حوالے سے مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ میں آپ کے ساتھ بیٹھ کے پروگرام کر رہا ہوں. مہربانی آپ کی. یہ جو ابھی جہانگیر ترین صاحب نے جو چینی کے معاملے میں انہوں نے خود انکوائری کی ہے، پرائم منسٹر صاحب نے خود ایکشن لیا ہے، آج آگے نہیں دے سکے. کتنا بڑا گپلا چینی کا ہوا ہے، میرا تاریخ میں اس طرح نہیں ہوا ہے. دوائیاں کا ہوا ہے، اربوں روپیوں کا گپلا ہوا ہے، جو خود مانتے ہیں. یہ آپ پھر گندم کا ہوا ہے، آپ کی چوتھا یہ پیٹرولیم کا ہوا ہے 700 ارب روپیہ. کسی ایک حکومت کے 2 سالوں میں اتنے بڑے اسکینڈل پاکستان کی ہسٹری میں کبھی نہیں آئے. نمبر 1. نمبر 2، آج مہنگائی کا طوفان دیکھ لیں کہ کہاں سے قیمتیں جب ہماری حکومت ختم ہوئی اور کہاں قیمتیں آج انہوں نے بچا لیا. آج بے روزگاری کی حالات دیکھ لیں، آج غربت کا معاملات دیکھ لیں. اور پھر پنجاب کی گورننس آپ سے زیادہ کون بہتر جانتا ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی گورننس کے کتنے سیریس ایشو ہیں. اب ان سارے معاملات میں ان کی پاپولرٹی بڑی تیزی سے گری ہے. یہ تو آج چاہیں بھی تو 500 آدمی نہیں نکال سکتے، پوچھ لیں اس جگہ پہ کر دیں. اب اگر ایک لیڈر باہر آتی ہے، ایک لیڈرشپ آتی ہے اور اس کے ساتھ اس کے کارکن آتے ہیں، اور کارکن ہمیشہ اپنی لیڈرشپ کے ساتھ جاتے ہیں. جماعتیں اکاؤنٹیں فیسیلیٹیٹ کیا کرتی تھی جماعتوں کو، اور ایک جگہ پہ جا کے روک لیتی تھی کہ نہیں اس سے آگے آپ نہیں جا سکتے. میں یہ کہتا ہوں کہ اس حکومت نے اس نے بہت ساری نئی روایات ڈالی ہیں. یہ پہلے نیب کے ترجمان بن گئے ہیں. یہ نیب کا کہتے ہیں کہ فلاں آدمی کو نیب ارسٹ کرے گا، فلاں آدمی کو کل ہم جیل میں بھیج دیں گے، فلاں آدمی کی ایک کنویکشن یہ بتا دیں جو اتنے بڑے. اگر یہ کہتے تھے کہ 2 سال کے اندر ہم ان چوروں اور لٹیروں سے لوٹی ہوئی پیسہ واپس لائیں گے، کون سا پیسہ آپ نے واپس لایا ہے؟ کون سا کیس آپ نے بنایا جس میں کنوکشن ہوئی ہے؟ کون سا ریفرنس آپ نے بنائے؟ ڈیسپریشن جو ہے وہ پرفارمنس کی خرابی کی وجہ سے، یعنی آپ کا پوائنٹ بھائی صاحب یہی ہے. ہمیں تو خوف کی عالم میں خوف کے عالم میں سب آدمی کے اوپر خوف کا عالم طاری ہو جاتا ہے جب اس وقت آدمی اس طرح کی حرکت کرتا ہے جس طرح آج پنجاب حکومت نے یہ حرکت. اچھا، مریم صاحبہ والا جواب بھی دیتے ہیں بھائی صاحب، پھر میں بریک لوں گا تو پھر اگلے سیگمنٹ میں کریے. جو شیلا صاحبہ نے کہا تھا کہ وہ خاموش نہیں رہنا چاہیے تھا اتنا عرصہ انہیں. بڑا احترام ہے ان کا، وہ جو کہیں سر آنکھوں پہ. یہ فیصلہ کبھی خاموش رہ کر اپنا وہ کیا جاتا ہے اور کبھی باہر آ کر بات کی جاتی ہے. میرا خیال ہے کہ یہ اپروپریٹ ٹائم تھا جو انہوں نے آج اپنا وہ کیا ہے. اور انشاءاللہ اب الیکشن نہیں ہو رہے ہیں، ہم چاہتے تھے کہ پی ٹی آئی کو ٹائم میں ایسا نہ ہو کہ وہ کل نکلے اور ان کی پنجاب کی حکومت ختم ہو اور یہ کہیں ابراہیم صاحب میں کہ ہمیں وقت نہیں ملا ورنہ ہم بہت زیادہ ڈیلیور کرتے ہیں. اگر ہم وقت ملتا تو پنجاب میں دودھ اور نہر کی جو ہے وہ شہد کی نہریں بہا دیتے. اگر ہمیں وقت ملتا پنجاب میں تو ہم غربت ختم کر لیتے. اگر ہمیں پنجاب میں ملتا تو ہم 200 ڈیم بنا دیتے، ہم لوگوں کے لیے 50 لاکھ گھر بنا دیتے. ہم نے کہا تھوڑا وقت ان کو دیں، لوگ ان کی پرفارمنس دیکھ سکیں، گلزار صاحب کی لوگ پرفارمنس دیکھ سکیں، گلزار صاحب کے کارنامہ سے لوگ واپس ہو جائیں. پنجاب کی حکومت کی جو بہت اعلیٰ معیار یہ سبجیکٹ کرنے جا رہے ہیں یہ ذرا لوگ دیکھ لیں. اچھا آپ چلے ٹھیک ہے، میں بریک لے لوں. بریک کے بعد آتے تو بھائی صاحب کو پوائنٹ یہ کہ ہم نے ٹائم دیا ان کو تاکہ ان کی پرفارمنس اور یہ ایکسپوز ہو جائے عوام کے سامنے. اس کے اوپر بات کریں گے ایک وقفے کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन। शैला रज़ा साहब, आखिरी सेगमेंट है, वक्त कम है, मैं चाहूँगा जल्दी जल्दी हम बात कर लें। मौलाना साहब ज़रा नाराज़ हैं अपोजिशन से, पीपल्स पार्टी से भी हैं, नून से ज़्यादा हैं। आज के इवेंट से ये करीब आने में मदद मिलेगी, पीपल्स पार्टी को रोल प्ले करेगी, या ठीक है मौलाना की नाराज़गी जल्दी ख़त्म हो जाएगी? क्या नज़र आता है आपको? देखिए, ऐसी नाराज़गी नहीं है जितनी मीडिया ने बना दी है। अच्छा, ठीक। और थोड़ी अगर उन्होंने नाराज़गी दिखाई भी है तो उसूली बात है, और चाहे कुछ भी हो जाए इस बात पे तो जो हमारे मुखालिफिन हैं वो भी मुत्तफ़िक़ हैं कि पीटीआई की कोई माशी पॉलिसी नहीं है। माशी तौर पे मुल्क तबाह हो चुका है, बहुत ज़्यादा महंगाई है, बहुत ज़्यादा सूरत हाल ख़राब है, बेरोज़गारी है। फिर आज देखें कि सुबह से जो लाइट गई थी तो 4 बजे आई, और अभी आपके प्रोग्राम के वक्त भी मेरे दरमियान में लाइट नहीं थी और अभी आई। तो और देही सिंध में 12 और 16 घंटे का रिकॉर्ड चल रहा है, और किसी जगह 18 का। तो ये तंग करने वाली हरकतें, और अब तो पंजाब भी डूब गया, लाहौर पूरा डूब गया बारिश में, नाहली हर तरफ नजर आ रही है। तो मैं सिर्फ ये समझती हूँ कि आपकी पहली बात पे जरूर बात करूँ कि डेस्परेशन का शिकार हुकूमत है। कोई एक अपोजिशन का बात करे, 50-50 आदमी जो है मुख्तलिफ टोलियों की शक्ल में उसको रिप्लाई करते हैं और बिलो द बेल्ट बात करते हैं। तो ये क्या है? ठीक। और ये जो मेरे भाई ने कहा कि पहले उनका काम, पहले उनकी बात होगी जिन्होंने पहले करप्शन की। तो भाई अभी भी तो मुल्क को ही नुकसान पहुंच रहा है ना, जो आप लोग कर रहे हैं, चीनी पे, आटे पे, पेट्रोल पे, सब पे नुकसान तो मुल्क को पहुंच रहा है ना, मुझे तो नहीं पहुंचा रहे आप कहें कि हम इनसे बदला ले रहे हैं। जो कमीशन की रिपोर्टें आपने तहकीकात की हैं फौरी इब्राहिम साहब, आपकी परफॉर्मेंस नहीं है, बैड गवर्नेंस से एक्सपोज हो रहे हैं, इस वजह से डेस्परेशन का शिकार है। मैं अर्ज कर रहा हूँ, महकमे जो है गवर्नमेंट के, इंस्टीट्यूशंस एक सीक्वेंस में चलते हैं, वो पिक एंड चूज नहीं करते कि फलां पहले वाले को पकड़ लो, बाद वाले को छोड़ दो। सीक्वेंस में मामला चलते हैं, उसको तो चले एक सेपरेट डिबेट है। कहता है चीनी पे हम तहकीकात कर रहे हैं, किसी और कर रहे हैं ना, बिल्कुल, वो हर एक चीज पे मामला आ रहे हैं। एक तहकीकात शुरू होती है, उनका बंदा मुझे सिर्फ एक चीज बता दीजिए, एक सिटिंग वजीर के खिलाफ, अपना वजीर आला के खिलाफ कभी पहले भी ऐसे हुआ था नैब में? नहीं। ये हम प्रेसिडेंट सेट कर रहे हैं, हम इनसे एक दफ़ा फारिग हो जाएं। ये बारी बारी ये महंगाई वाले भी, ये सारे इश्यूज हमने टेकअप करने हैं। लेकिन जिससे इल्जाम लगे उसको कुर्सी छोड़ नहीं देनी चाहिए, जी बिल्कुल, वो बिल्कुल कुर्सी उसको छोड़नी चाहिए। और वो मेरी बात आप याद रखिएगा कि अगर नैब कम्स अप विद सॉलिड प्रूफ्स, ठीक है ना जी। अभी तो वो कह रहे हैं क्योंकि जो साइनिंग अथॉरिटी इज अ डिफरेंट गाय, वो सारा जब मिलेगा, नहीं मांगी। मैं अर्ज कर रहा हूँ ना, वो जब आ रहा है तो मैं अभी आपको जवाब देता हूँ। तो ये सारा सीक्वेंस में होगा, इसमें नोबडी विल बी स्पेयर्ड। लेकिन एक बात मैं आपको एंड में करना चाह रहा था, ख्वाजा नवीद साहब ने एक प्रोग्राम में बहुत खूबसूरत बात की। उन्होंने कहा जी ये हाथ देख रहे हैं, इसकी 5 उंगलियां सब अलग-अलग हैं, लेकिन जब खाने का मौका आता तो एक हो जाती हैं। बस यही उंगलियां हमने सीधी करनी है, बाकी और कोई इशू नहीं है। मुल्क को खाने का मौका है तो हम यूं ही कटे, वरना हम सब अलग-अलग हैं। ये चीज खत्म होनी चाहिए। इस मुल्क को कायदे सहने के बाद उंगलियों से सलाम किया है। हम कहते हैं दोहरा दीजिएगा जुमला अपना, मुल्क और कौम के लिए काम करें बस। मेरा ये कहना है कि हम पे जो इल्जाम लगे, हमने बड़ी बड़ी जेलें सही और उसके बाद इन्हीं उंगलियों से सलाम किया। तो देख लें जी। जावेद अब्बासी साहब, मौलाना साहब की नाराजगी खत्म हो जाएगी, आखिरी आपकी बात जरा मुझे फरमा दीजिएगा। जी, मौलाना साहब ने आज भी बात की हमारी लीडरशिप से। मौलाना साहब का ये मामला मैं बिल्कुल शायद समझता था कि अगर कोई भी मामला हो, जो सबसे की जमातें हैं, सबको एक दूसरे को एतमाद मिले, और हमारे और पीपल्स पार्टी बड़ी जमातें, हमें उनको ज्यादा हर मामले पर एतमाद में लेना चाहिए, लेंगे और लेना, इससे हमारा एतमाद जो है ज्यादा बढ़ता है। लिहाजा वो एक इशू ऐसा आया था कि उनकी कुछ रिजर्वेशन जरूर मिली, जो नीचे हमारे साथ साथी हैं पार्लियामेंट में, उनकी कोई रिजर्वेशन आई थी, लेकिन मुझे यकीन है कि हमारी ज्यादातर जमातें, हम एक मंसूब में शायद हर चीज का इकट्ठे ना हो सके, लेकिन बड़े इशू पर हम इकट्ठे हैं। वो 1 पॉइंट एजेंडा इमरान खान की हुकूमत का खात्मा होगा, जिस पर अपोजिशन इकट्ठी होगी आपके ख्याल में? या इस मुल्क के लोग जो इस वक्त तकलीफ में हैं, जिस अजाब से गुजर रहे हैं, जो महंगाई का और बेरोजगारी का,
उन लोगों को रिलीफ देने के लिए कोई भी कदम उठाना पड़ा तो अपोजिशन मिलकर उठाएगी। शैला साहबा, 1 पॉइंट एजेंडा क्या होगा, 1 लाइन आपका? हमारा एजेंडा ये नहीं है कि हुकूमत गिर जाए, हमारा ये कहना है कि ये पॉलिसीज बदलें जिससे अवाम मुश्किलात का शिकार है। हमारी जद्दोजहद इसके लिए, अगर ये नहीं बदल सकते तो इन्हें घर जाना होगा। यही बात भाई साहब ने की। लास्ट सेंटेंस इब्राहिम साहब। इतना है, 5 साल का मैंडेट है, इंशाल्लाह एट द एंड ऑफ 5 इयर्स अवाम ने ये फैसला करना है। मैंडेट के साथ जी बिल्कुल हैं, वादे हैं और इंशाल्लाह पूरे करेंगे। 2 साल में आपने 70 साल लगा दी, अपना 50 साल लगा दिए, हमें 2 साल का हिसाब मांग रहे हैं। 5 साल का 50 साल का हिसाब 2 साल में हमारे से मांग रहे हैं। मेरी बहन, थोड़ा सा पेशेंस, इंशाल्लाह सब ठीक होने वाला है, थोड़ा सा पेशेंस। चले जी, अल्लाह करे। वो अपोजिशन की भी यही ख्वाहिश है, हुकूमत की भी यही ख्वाहिश है, सब अच्छा, और अवाम भी यही चाहते हैं कि भाई आप लोग अपने मामला सेटल करें, मुल्क किसी एक डायरेक्शन में चले ताकि उनका कोई भला हो। इब्राहिम खान साहब, शैला रजा साहिबा, जावेद अब्बासी साहब, तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।